اسلام علیکم ناظرین، روبی نیوز کے ساتھ میں ہوں محمد اختر۔ سب سے پہلے نظر ڈالتے ہیں سرخیوں پر۔ مکہ مسجد بم دھماکہ کیس میں متاثرین کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے، صدر مجلس اور رکن پارلیمان نے ریاستی گورنر سے کی نمائندگی۔ بے قاعدگیوں سے پاک اراضیات کے رجسٹریشن کا آغاز ماہ جون سے کیا جائے، وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے اعلیٰ عہدیداروں کے ساتھ منعقد کیا جائز اجلاس۔ مکہ مسجد بم دھماکہ کیس کا فیصلہ سنانے والے جج رویندر ریڈی اپنی خدمات پر رجوع، ہائی کورٹ کی جانب سے جج رویندر ریڈی کے استعفے کو قبول نہیں کیا گیا۔ وقف جائیدادوں کی فائلوں کو ڈیجیٹل کرنے کا فیصلہ، صدر نشین وقف بورڈ محمد سلیم نے منعقد کیا اجلاس، اراکین وقف بورڈ بشمول بیرسٹر اویسی نے کی شرکت۔ رکن اسمبلی احمد بلالہ نے بلدی ڈویژن موسیٰ رام باغ کا کیا پیدل دورہ، بلدی برقی و آبرسانی کے مسائل کو جلد سے جلد حل کرنے کی عہدیداروں کو دی ہدایت۔ راجندر نگر پولیس اسٹیشن حدود کے مختلف علاقے جات میں گھر گھر تلاشی مہم، 50 ٹو ویلرز، 30 آٹوز کے علاوہ 12 مشتبہ افراد اور 6 روڈی شیٹرز کو بھی حراست میں لیا گیا۔ اب خبریں تفصیل سے۔ مکہ مسجد بم دھماکہ کیس میں این آئی اے عدالت کی جانب سے دیے گئے فیصلے کے خلاف صدر مجلس و رکن پارلیمان حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی اور علماء اکرام کے علاوہ مختلف تنظیموں نے ریاست کے مشترکہ گورنر ای ایس ایل نرسیمن سے نمائندگی کی۔ بیرسٹر اویسی نے کہا کہ مکہ مسجد بم دھماکہ کیس میں متاثرین کے ساتھ انصاف نہیں ہوا اور اسی لیے گورنر سے اس بات کی نمائندگی کی گئی ہے کہ این آئی اے عدالت نے جو فیصلہ دیا ہے اس فیصلے پر مرکزی حکومت سے نمائندگی کرتے ہوئے اس کیس کا ری ٹرائل کیا جائے۔ صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین و رکن پارلیمان حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی کی قیادت میں ایک وفد جس میں علماء اکرام اور مختلف تنظیموں کے نمائندے شامل تھے، ریاستی گورنر ای ایس ایل نرسیمن سے ملاقات کی۔ وفد نے گورنر سے اس بات کی نمائندگی کی کہ مکہ مسجد بم دھماکوں کے سلسلے میں این آئی اے کی عدالت نے جو فیصلہ دیا ہے اس سلسلے میں گورنر مرکزی حکومت سے نمائندگی کریں کہ اس کیس کا ری ٹرائل کیا جائے۔ بعد ازاں صدر مجلس و رکن پارلیمان بیرسٹر اویسی نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ این آئی اے نے مکہ مسجد بم دھماکوں میں دوہرا رویہ اختیار کیا ہے اور ہم نے گورنر کو اس بات سے واقف کروایا ہے کہ این آئی اے کے فیصلے کے بعد مسلمان اپنے آپ کو غیر محفوظ تصور کر رہے ہیں، جبکہ اس مقدمے میں کئی ایک گواہوں کے بیانات تبدیل کر دیے گئے ہیں۔ بیرسٹر اویسی نے بتایا کہ 2013 میں دلسکھ نگر بم دھماکے کیس میں یاسین بھٹکل کے بیان کے موقع پر این آئی اے کا ایک عہدیدار عدالت میں موجود رہتا تھا، جبکہ مکہ مسجد بم دھماکے کیس میں گواہوں کے بیانات کے موقع پر کوئی عہدیدار موجود نہیں تھا۔ گورنر سے ملاقات کرنے والے اس وفد میں جمعیت العلماء، اہل حدیث، تعمیر ملت اور شیعہ فرقے کے علماء اکرام کے علاوہ دیگر تنظیموں کے ذمہ دار موجود تھے۔ اپنی ڈیلیگیشن گورنر آف تلنگانہ اور آندھرا پردیش سے ملاقات کیا، جس میں جمعیت العلماء، جماعت اسلامی ہند، اہل حدیث، ہمارے شیعہ تنظیم کے ذمہ داران، مجلس فورم اور علی قادری صاحب، سعید قادری صاحب اور اولیاء حسینی صاحب اور کل ہند مجلس تعمیر ملت کے نائب صدر، یہ ڈیلیگیشن گورنر صاحب سے ملاقات کیا۔ ہم نے ان سے یہ ریکویسٹ کیا کہ آپ ہماری احساسات سے مرکزی حکومت جو موڈی گورنمنٹ ہے ان کو واقف کرائیں
کہ ہم آج غم کے حال میں ہیں، ہم آج پریشان ہیں، اور بہت سے لوگوں میں یہ ایک سوالیہ نشان بن چکا ہے کہ کیا کرمنل جسٹس سسٹم سے انصاف ملے گا نہیں ملے گا مکہ مسجد کے مرنے والوں کو۔ مکہ مسجد کا بم بلاسٹ ایک دہشت گردی کا ایکٹ تھا جس میں معصوم لوگ جو نماز پڑھ رہے تھے ان کو مارا گیا۔ گورنر صاحب کو ذمہ دار، وفد کے تمام ذمہ داروں نے اپنے طریقے سے گورنر صاحب کو یہ بات بتایا کہ یہ ایک دہشت گردی کا واقعہ تھا، اور ان سے یہ گزارش کی گئی کہ آپ ہمارے احساسات سے حکومت کو واقف کرائیے کہ آج مسلمان اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھ رہا ہے اس فیصلے کے بعد۔ اور خاص طور سے این آئی اے نے جس طرح کا انویسٹیگیشن کیا، ایک ایسے وکیل کو پروسیکیوٹر بنایا گیا جس نے اپنی زندگی میں ایک مرڈر ٹرائل نہیں کروایا، اس کو ایک سینسیٹیو ٹیررزم کا کیس دیا گیا، اس کیس میں ایویڈنس صحیح طریقے سے پیش نہیں کیا گیا۔ اس کیس میں این آئی اے نے اس طرح سے ٹرائل چلایا کہ تاکہ تمام یہ ملزمین کو بری کیا جا سکے، بیل ہوئی تو مرکزی حکومت بیل کے خلاف اپیل نہیں کرتی بیل کینسل کرنے کے لیے۔ ان ایکسپلوڈڈ بام میں ایک شرٹ ملا، اس کو کورٹ میں نہیں پیش کیا گیا۔ اسیما نند کا کنفیشن، اقبال جرم کی رپورٹ مس پلیس ہو گئی۔ ہم گورنر صاحب سے گزارش کیے کہ یہ انصاف کا تقاضا ہے کہ، اور خاص طور سے امن کے لیے، دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے مرکزی حکومت مودی کی اس فیصلے کے خلاف ری ٹرائل کے لیے جائے، یا پھر وہ کم سے کم منیمم اس فیصلے کے خلاف اپیل کریں۔ اور این آئی اے کا رویہ دوغلا رویہ ہے، این آئی اے کا رویہ دوہرا رویہ ہے، این آئی اے نے پورا کمپرومائز کیا تاکہ یہ ملزمین کو بری ہو سکے۔ ہم نے گورنر صاحب کو یہ بتایا کہ 2013 میں دلسوک نگر میں بم بلاسٹ ہوا تو چیرلا پلی جیل میں کورٹ کو بنایا گیا، یاسین بھٹکل اور ان کے دو ساتھیوں کے ٹرائل جب ہوتا تھا تو روز ایک آئی پی ایس آفیسر جا کر بیٹھتا تھا پیشی میں، اور جب مکہ مسجد کا بم بلاسٹ کا ٹرائل چل رہا تھا تو کوئی آفیسر نے نہ یہ کہا، 50 سے 60 سے زائد وٹنسز ہوسٹائل ہو گئے۔ اس ٹرائل میں کیپٹل پنشمنٹ ہوا، اس ٹرائل میں سب کو بری کر دیا گیا۔ تو ہم اس لیے گورنر صاحب سے گزارش کیے کہ آپ ہمارے احساسات سے، ہمارے غم سے، ہماری اس کیفیت کو مرکزی حکومت کو بتائیے، اور ہم مرکزی حکومت سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ کیا ہندوستان کے وزیر اعظم جو سب کا ساتھ سب کا وکاس کی ایک بات کرتے رہتے ہمیشہ، کیا وہ آج مکہ مسجد کے مرنے والوں کے ساتھ ٹھہریں گے، یا پھر ان کی پارٹی کی طرح وہ جن پر الزام لگایا گیا ان کے ساتھ ٹھہرے ہوئے ہیں۔ ہندوستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ایک حکومت بجائے مرنے والوں کے، دہشت ٹیررزم کے مرنے والوں کے ساتھ ٹھہرنے کے، وہ ان لوگوں کے ساتھ ٹھہری ہوئی ہے جن کے خلاف الزام لگا تھا۔ ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں، اور حکومت کو مسلمانوں کے احساسات اور غم کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور امید کرتے ہیں کہ پرائم منسٹر اور ان کی حکومت اس فیصلے کے خلاف ری ٹرائل کرے گی، کوشش کرے گی، یا پھر کم سے کم اپیل کرے گی، کیونکہ جب تک خاتیوں کو سزا نہیں ملے گی، یاد رکھیے یہ مکہ مسجد کا بم بلاسٹ ایک دہشت گردی کا ٹیررزم کا ایکٹ ہے، کرنے والے آج کھلے پھر رہے ہیں، وہ کبھی بھی کسی بھی وقت میں ہندوستان کے کسی بھی جگہ پر دوبارہ اس طرح کی حرکت کر سکتے ہیں۔ تو دہشت گردی کے خاتمے کے لیے اور انصاف کے اعلیٰ اصول کے لیے بہت ضروری ہے کہ ان خاتیوں کو سزا ملے، تاکہ ملک اور خاص طور سے مسلم اقلیتوں جو بے چینی ہے اس کو دور کیا جا سکے۔ گورنر صاحب نے سنا ان تمام باتوں کو، ہم نے یہ بھی بتایا کہ واٹولی کا واقعہ ہوا 2008 اکتوبر میں عادل آباد اس وقت کے ضلع میں، اس گاؤں میں ایک ہی مسلمانوں کا گھر تھا، 6 لوگوں کو زندہ جلا دیا گیا جس میں 2 معصوم بچے تھے، ایک شخص کی کٹی ہوئی ٹانگ گھر سے 100 میٹر دور ملی، وہ بھی فیصلے میں کسی کو سزا نہیں ملی۔ تو ہم نے گورنر صاحب سے کہا کہ آپ ریاستی حکومت سے کہیں کہ اس کے خلاف اپیل کریں تاکہ ان خاتیوں کو بھی سزا مل سکے۔ مکہ مسجد کے بلاسٹ کے بعد فائرنگ ہوئی، 5 مسلمان مارے گئے، بھاسکر راؤ کمیشن کی رپورٹ ابھی تک نہیں ٹیبل ہوتی۔ ہم نے گورنر صاحب سے کہا کہ آپ اپنے اختیارات کا استعمال کریے اور اس ٹیبل کو عوام میں لائیے اور ایوان اسمبلی میں اس کو پیش کیا سکے۔ ہم یہی امید کرتے ہیں کہ حکومتیں انصاف کریں گی، خاتیوں کو سزا ملے گی۔ اگر دہشت گردی کے واقعات میں بھی اگر خاتی چھوٹ جاتے ہیں تو یہ ہمارے ملک کے لیے، ہمارے ملک کے انصاف کے سسٹم کے لیے ایک بہت بڑا سوال نشان پیدا ہو جائے گا۔
اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا موڈی حکومت دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے مظلومین کے ساتھ ٹھہر رہے گی یا پھر ایک خاموش تماشائی بنی رہے گی اپنی آئیڈیالوجی کے سونس رکھنے والوں کو بچانے کے لیے. ہم تو امید کرتے ہیں کہ یہ ایسا نہیں ہوگا. گورنر نے ہم سے ہماری بات کو پورا سنا اور انہیں کہا کہ وہ ضرور ہمارے احساسات سے وہ نسخہ نوٹ لیا ہے اور وہ آگے کاروائی کریں گے. شکریہ. وزیراعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے پرگتی بھون میں مختلف محکموں کے عہدیداروں کے ساتھ ایک جائز اجلاس کا انعقاد عمل میں لاتے ہوئے عہدیداروں کو اس بات کی ہدایت دی ہے کہ ریاست بھر میں بدعنوانیوں سے پاک اراضیات کے رجسٹریشن کا آغاز ماہ جون سے کیا جائے, جبکہ آزمائشی طور پر چند منڈلز میں ماہ مئی میں اس کا آغاز کیا جائے گا. وزیراعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے پرگتی بھون میں اعلیٰ عہدیداروں کے ساتھ ایک جائزہ اجلاس کا انعقاد عمل میں لاتے ہوئے ذرائع کے مطابق عہدیداروں کو اس بات کی ہدایت دی ہے کہ ریاست میں بدعنوانیوں سے پاک اراضیات کے رجسٹریشن کا ماہ جون سے آغاز کیا جائے, جبکہ آزمائشی طور پر چند منڈلز میں ماہ مئی میں اس عمل کا آغاز کیا جائے گا. حکومت کے اس عمل کے بعد اراضیات کی رجسٹری کی پاس بک پر تحصیلدار کی دستخط ہوگی اور رجسٹری کے فوری بعد پاس بک حوالے کر دی جائے گی. مکہ مسجد بم دھماکہ کیس کا فیصلہ سنانے والے جج رویندر ریڈی کے استعفے کو حیدرآباد ہائی کورٹ کی طرف سے قبول نہیں کیا گیا. ذرائع کے مطابق رویندر ریڈی کو 15 دن کی اپنی رخصت منسوخ کرتے ہوئے انہیں خدمات پر رجوع ہو جانے کی ہدایت دی گئی ہے, جس کے بعد معلوم ہوا ہے کہ رویندر ریڈی آج اپنی خدمات پر رجوع بھی ہو چکے ہیں. واضح رہے کہ 11 سال قبل 18 مئی 2007 کو حیدرآباد کی تاریخی مکہ مسجد میں ہوئے بم دھماکے میں 9 مسلی جاں بحق ہوئے تھے, جبکہ بعد میں پولیس کی فائرنگ میں بھی 5 مسلی شہید ہو گئے تھے. اس سلسلے میں پہلے سی بی آئی اور بعد میں تحقیقات این آئی اے کے سپرد کی گئی تھی اور این آئی اے کے جج رویندر ریڈی نے اپنے فیصلے میں تمام ملزمین کو بے قصور قرار دیتے ہوئے انہیں رہا کرنے کے احکامات جاری کیے تھے اور پھر فوری انہوں نے اپنی خدمات سے استعفیٰ دیتے ہوئے رخصت کے لیے درخواست بھی دے دی تھی. صدر نشین وقف بورڈ محمد سلیم کی قیادت میں حج ہاؤس میں ایک اجلاس کا انعقاد عمل میں لایا گیا, جس میں اراکین وقف بورڈ بشمول صدر مجلس و رکن پارلیمان بیرسٹر اسد الدین اویسی, مولانا اکبر نظام الدین, مجلسی رکن اسمبلی محمد معظم خان, سی ای او وقف بورڈ شاہنواز قاسم اور دیگر نے شرکت کی. اس اجلاس میں وقف جائیدادوں کی فائلوں کو ڈیجیٹل کرنے کا فیصلہ کیا گیا, جبکہ ایجنڈے میں شامل 15 امور پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا. صدر نشین وقف بورڈ محمد سلیم کی قیادت میں ایک اجلاس کا انعقاد عمل میں لایا گیا, جس میں تمام اراکین وقف بورڈ کے علاوہ صدر مجلس و رکن پارلیمان حیدرآباد بیرسٹر اویسی, مولانا اکبر نظام الدین, مجلسی رکن اسمبلی محمد معظم خان, سی ای او وقف بورڈ شاہنواز قاسم کے علاوہ دیگر موجود تھے. اس اجلاس میں وقف جائیدادوں کی فائلوں کو ڈیجیٹل کرنے اور اوقافی جائیدادوں کے تحفظ کے ساتھ ساتھ آمدنی میں اضافہ کرنے کے اقدامات کا فیصلہ لیا گیا, جبکہ ایجنڈے میں شامل 15 امور پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا. اس اجلاس میں صدر نشین وقف بورڈ کے ساتھ چہارشنبے کے روز ہونے والے واقعے کی سخت مذمت کی گئی اور نئے سی ای او شاہنواز قاسم کی سی ای او عہدے پر متفقہ طور پر منظوری دی گئی. واضح رہے کہ حج ہاؤس میں چہارشنبے کے روز صدر نشین وقف بورڈ کے ساتھ ہونے والے واقعے کے مد نظر حج ہاؤس میں سخت سیکورٹی انتظامات کیے گئے ہیں اور ہر آنے والے کی جانکاری حاصل کی جا رہی ہے. متولی کے حساب سے جو نا ایک متولی بنایا اوپر جو ذوالفقار صاحب تھے پہلے, ان کے بابا دادا بھی چلتے ہوئے آ رہے وہاں پر, تو وہاں پورے کیسز پورے کنڈم ہو رہے بول کے, کیونکہ برابر دیکھ بھال نہیں ہو رہی تھی. تو انہوں متولی کیا ہے تھوڑا پرسنل انٹرسٹ لے کے انہوں اپنے جیب کے پیسے لگا کے کر سکتے, تو ویسے آدمی کو ہم لوگ 63 کے تحت جو نا متولی بنائے, 3 سال کے لیے توسیع دیے ذوالفقار صاحب کو, اور بورڈ کی طرف سے یونانیمس اسد صاحب ہم لوگ سب لوگ مل کے جو ہے نا یہاں ڈیولپمنٹ جو ہے نا ابھی تک 1 سال ہوگا پراپرٹی جو ہے نا ڈیولپ نہیں ہوئی, کیوں نہیں ہوئی اس کے اوپر بھی ڈسکشن ہوا, تو آج وہ بھی جو ہے نا ڈیولپمنٹ کریں گے اپن پراپرٹیز بول کے. سیریسلی جو ہے نا یا تو کسی کو ڈیولپمنٹ پہ دیں گے یا تو وقف بورڈ ڈیولپ کریں گا, وہ جو ہے نا پھر ایک بار بیٹھ کے جو ہے نا
سی او صاحب کو ذمہ داری دی ہے ہم لوگ، تو سی او صاحب اور چیئرمین وغیرہ مل کے جو ہے نا بورڈ کی طرف سے اس کو جو ہے نا پورا آرکیٹیکٹ کو اپائنٹ کر کے جو ہے نا اس کا پلان بنائیں گے، اسٹیمیٹ نکالیں گے کتنے پیسے خرچہ ہو رہے کیا ہو رہے، تو اگر 100 کروڑ بھی ہو رہے ہوں گے تو اسد صاحب اور اسد الدین اویسی صاحب ایم پی صاحب ہم لوگ سب مل کے، سی او صاحب ہم لوگ سب مل کے جو ہے نا ممبرس پورے مل کے سی ایم کرنے جائیں گے اور وہ بجٹ جو ہے نا سینکشن کرائیں گے، چاہے 100 کروڑ ہو چاہے 200 کروڑ کی ہوں، دو سی ایم صاحب بھی جو ہے نا اس کو انکار نہیں کرتے، اس لیے کہ سی او ہم کو اچھے ملے اور سی او صاحب سے بھی امید ہے میرے کو کہ اچھے سے اچھے کام ہوں گے۔ آج تک جو کام پینڈنگ تھا ہمارے وقف بورڈ میں، ان شاء اللہ تعالیٰ 1-2-3 مہینے کے اندر جو ہے نا اللہ چاہے تو بہت سے چینجز آ جائیں گے وقف بورڈ میں، اور آپ پیسے بھی کھا جائیں گے 68 لاکھ روپے، اور پھر کمیٹی ڈالو بول کے بار بار پریشر ڈالیں گے آپ آ کے یہاں پر، اور جو ہے نا بار بار جو ہے نا انفلوئنس دلائیں گے ایم ایل اوں سے منسٹروں سے، تو وہ غلط ہے کیونکہ ہمارے کو سی ایم صاحب کا پرمیشن ہے کہ غلط کام تو کرنا نہیں ہے اپنے کو، تو ان شاء اللہ تعالیٰ غلط کام ہوئیں گا بھی نہیں ہو۔ بلدی ڈویژن موسیرام باغ کے سلیم نگر کالونی میں رکن اسمبلی احمد بلالہ نے پیدل دورہ کرتے ہوئے عوام سے ملاقات کی اور ان کے مسائل سے واقفیت حاصل کی۔ رکن اسمبلی کے ہمراہ محکمہ برقی بلدی اور آبرسانی کے عہدیدار بھی موجود تھے۔ احمد بلالہ نے عہدیداروں کو ہدایت دی کہ وہ اس علاقے کے زیر التوا تمام کاموں کو جلد سے جلد مکمل کریں تاکہ مقامی عوام کو سہولت ہو سکے۔ اس موقع پر مقامی کارپوریٹر تگلا سنیتا ریڈی اور مقامی مجلسی سرگرم کارکنان بھی موجود تھے۔ کرمن گھاٹ کی پون پوری کالونی کے قریب آپ کی زدگی کی واردات پیش آئی۔ تفصیلات کے مطابق کالونی کے قریب واقع اسکریپ کے گودام میں اچانک آگ کے شعلے بلند ہو گئے اور دیکھتے ہی دیکھتے آگ نے سارے گودام کو اپنی لپیٹ میں لے لیا، جس کی وجہ سے پلاسٹک اور دیگر سامان جل کر خاکستر ہو گیا۔ اطلاع ملتے ہی ملک پیٹ فائر اسٹیشن سے فائر بریگیڈ مقام واقع پر پہنچا اور آگ پر قابو پا لیا گیا۔ اس سلسلے میں سرو نگر پولیس نے کیس درج کیا اور تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ ویڈیو نمبر تیلگو فلم آرٹسٹ نیم برہنا شہرت یافتہ سری ریڈی نے کہا ہے کہ ان کے خلاف مختلف سازشیں چل رہی ہیں اور اسی کے تحت ان کی مخالفت میں بعض مقامات پر احتجاجی پروگرامز بھی منعقد کیے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ تیلگو اداکارہ مادھوی لتا نے بھی ان کے خلاف فلم چیمبر بنجارا ہلز کے روبرو سڑک پر بیٹھ کر خاموش احتجاج منظم کیا ہے، جس کے خلاف سری ریڈی کافی برہم ہے۔ انہوں نے انتباہ دیا کہ وہ اس مسئلے کو دہلی تک لے جائیں گے۔ ایم ڈی حیدرآباد میٹرو ریل این وی ایس ریڈی نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے اس توقع کا اظہار کیا ہے کہ میٹرو ریل لائن کا آغاز امیر پیٹ تا ایل بی نگر ماہ جولائی یا اگست میں، جبکہ گچی بولی میٹرو لائن کا آغاز سپٹمبر یا ماہ اکتوبر میں کر دیا جائے گا، جس کے کاموں کی تکمیل کے لیے تیزی کے ساتھ اقدامات جاری ہیں۔ ایم ڈی حیدرآباد میٹرو ریل این وی ایس ریڈی نے میڈیا کی نمائندوں سے بات کرتے ہوئے اس توقع کا اظہار کیا ہے کہ امیر پیٹ تا ایل بی نگر میٹرو لائن کا آغاز ماہ جون یا اگست میں، جبکہ گچی بولی میٹرو لائن کا آغاز سپٹمبر یا ماہ اکتوبر میں کیا جائے گا۔ انہوں نے بتایا کہ عہدیداروں کو اس بات کی ہدایت دی گئی ہے کہ امیر پیٹ تا ایل بی نگر تک کے کام ماہ جون تک پائے تکمیل کر لیے جائیں، جبکہ این وی ایس ریڈی نے یہ بھی کہا کہ ایل این ٹی اور تلنگانہ حکومت میں بہتر تال میل جاری ہے۔
مجلسی رکن اسمبلی حلقے کاروان کوثر محی الدین نے صدر مجلس رکن پارلیمان بیرسٹر اسد الدین اویسی کی ہدایت پر گولکنڈہ سرکاری دوا خانے کا دورہ کیا۔ بعد ازاں میڈیا سے بات کرتے ہوئے رکن اسمبلی نے بتایا کہ ان کی نمائندگی پر وزیر صحت لکشما ریڈی اور سپرنٹینڈنٹ دوا خانہ نے گولکنڈہ دوا خانے میں مخلوعہ 15 ڈاکٹرز کے عہدوں پر نئے ڈاکٹرز کے تقررات کی منظوری دے دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر صحت نے اس بات کا بھی تہ خون دیا ہے کہ عنقریب اس دواخانے میں ڈائلسس سینٹر بھی قائم کیا جائے گا۔ محترم کی ہدایت پر، جناب نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین صاحب کی ہدایت پر، گولکنڈہ قلعے کے پچھلے 15-20 دن سے لگاتار شکایتیں آ رہی تھیں، جہاں پر صبح کے ٹائم ڈاکٹرز کی لاپرواہی، اسی طرح سے اس ہاسپٹل گولکنڈے کے اندر کئی علاقوں سے، گولکنڈہ ایریا ہاسپٹل ایک مشہور دواخانہ، پرانا دواخانہ ہے، یہاں پر میں سمجھتا ہوں روز آؤٹ پیشنٹ 1000 سے 1200-1500 تک آؤٹ پیشنٹس آتے ہیں، اور اسی طرح سے اس ہاسپٹل کے اندر بھی قریب 100 بیڈوں کا ہاسپٹل ہے۔ ڈیلی کم سے کم میں سمجھتا ہوں ہفتے میں 1-2 مرتبہ جو آپریشنس ہوتے ہیں، ڈیلیوریز 30 سے 35 ڈیلیوریز ہوتے ہیں۔ اسی طرح سے یہاں پر آنے والے ایک آس لگا کر آتے ہیں گورنمنٹ ہاسپٹل کے اندر، جو سابقہ میں آج سے 2 مہینے پہلے یہاں پر ہاسپٹل کا اتنا اچھا مینٹیننس تھا، اور کئی ڈاکٹرز بھی تھے، مشہور ڈاکٹرز تھے ہاسپٹل کے اندر، اور کئی چند وجوہات کی وجہ سے یہاں سے کم 16 ڈاکٹرز ٹرانسفر ہوئے تھے، اور میں یہاں پر صبح میں آیا، آ کر سپرنٹینڈنٹ صاحب، آر ایم او صاحب اور دیگر یہاں کی ہاسپٹل بلڈنگ کا بھی دورہ کرا اور یہاں پر تفصیلات لیا، جس کے بعد سپرنٹینڈنٹ صاحب خود بتائے کہ کل سے جو 17 ڈاکٹرز تھے وہ کل سے ڈیوٹی جوائن کریں گے گولکنڈہ ایریا ہاسپٹل کے اندر۔ اسی طرح سے میں رات میں بھی ہیلتھ منسٹر صاحب سے بھی فون پہ بات کیا، اور صبح کلیکٹر میڈم سے اور ہیلتھ کمشنر صاحب سے بھی بات کیا، وہ اتفاق سے آج دلی میں تھے، انہوں نے مجھ کو تہ خون دیا کہ ایک ہفتے کے اندر آپ کے پاس سے جو بھی ڈاکٹرز گئے، جو بھی اسٹاف یہاں سے جو ٹرانسفر ہوا، ان تمام کو ایک ہفتے کے اندر آپ کے ایریا ہاسپٹل کے اندر پھر ریٹرن دیا جائے گا۔ اسی طرح سے یہاں پہ ہمارے سپرنٹینڈنٹ صاحب بتا رہے تھے کہ آنے والے چند دنوں کے اندر یہاں پر جو ڈائلسس سینٹر کے لیے اور آنکھوں کے غریبوں کی آنکھوں کی چیکنگ کے لیے یہاں پر ایک یونٹ بھی قائم کیا جائے گا۔ اسی طرح سے یہاں پر چند چھوٹے چھوٹے شکایتیں تھیں جو ہمارے ڈاکٹرس ہو یا دیگر اسٹاف کی لاپرواہی سمجھو یا نہ تو ان کی مجبوری سمجھو، انہوں نے تہ خون دیا سپرنٹینڈنٹ صاحب نے، کل سے کوئی بھی اگر ڈاکٹرس ہو یا کوئی بھی فورتھ کلاس کا جو بھی اسٹاف کے جو بھی ممبرس رہیں گے، انہوں اگر لاپرواہی کریں گے تو ان کو میمو دیا جائے گا، یا نہیں تو پھر ان کے اوپر اسٹرکٹلی ان کو کچھ نہ کچھ ایکشن لینے کا تہ خون دیا گیا۔ میں امید کرتا ہوں سپرنٹینڈنٹ صاحب سے، اور ساتھ ساتھ ہمارے جو گولف کلب کے پریزیڈنٹ صاحب آئے ہوئے ہیں، ان کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ سابقہ میں بھی ہمارے گولکنڈہ ایریا ہاسپٹل کو لاکھوں روپے کی ڈونیٹ کرے تھے، پھر آج بھی ایک واشنگ مشین اور دیگر میٹیریل قریب 1,00,000 کے اوپر کا ایک ڈونیٹ کیا گیا، ان کا بھی میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور خاص آج کا جو دورہ تھا، صبح میں 10 بجے سے 1 بجے تک دورہ بھی ہوا، ہمارے ہاسپٹل کمیٹی کے ممبرز بھی تھے اور تمام ذمہ دار بھی ہاسپٹل کے یہاں پر آئے ہوئے تھے، ان تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور یہاں کے سپرنٹینڈنٹ صاحب کو بھی میں آپ کے اس میڈیا کے ذریعے سپرنٹینڈنٹ صاحب سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ کا ایریا ہاسپٹل یہ قریب 50 سال سے ایریا ہاسپٹل ہے، اس ہاسپٹل کے اندر کئی ولیجز سے، کئی اور ایریے سے آپ کے ہاسپٹل کے اندر غریب عوام آتی ہے، یہاں پر میں سمجھتا ہوں آپ امید لگا کر آتے ہیں اس ہاسپٹل کے اندر جانے کے بعد ہمارا اچھا علاج ہوں گا، اچھے ڈاکٹرز ہوں گے۔ میں آپ سے اسی غریب عوام کی طرف سے آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں، آپ کے ہاسپٹل کا نام بھی روشن کرنا چاہیے، آپ کا نام، آپ کے ہاسپٹل کا نام روشن ہوا تو میری کانسٹیٹیوسی کا بھی نام روشن ہوتا، میرا بھی نام روشن ہوتا۔ میں امید کرتا ہوں ہمارے سپرنٹینڈنٹ صاحب سے کل سے انشاءاللہ آپ کے ہاسپٹل کا نام بھی روشن ہوگا، اور ساتھ ساتھ ہمارے تمام ڈی سی پی شمس آباد پی وی پدمجا کی زیر قیادت آج راجندر نگر پولیس اسٹیشن کے حدود اندرا نگر، بابا نگر، محمود نگر اور حسن نگر کالونی میں گھر گھر تلاشی مہم انجام دی گئی، جس میں 250 پولیس اہلکاروں نے حصہ لیا۔ اس دوران 12 مشتبہ افراد اور 6 روڈی شیٹرز کو بھی حراست میں لیا گیا۔ مشتبہ دستاویزات کی وجہ سے 50 ٹو ویلرز اور 30 آٹوز کو بھی ضبط کیا گیا۔ ڈی سی پی پدمجا نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ اس طرح کے آپریشن سے عوام خوش ہیں، اور عوام نے مطالبہ کیا ہے کہ اس طرح کی مہم آنے والے دنوں میں بھی جاری رکھی جائے، جس سے ماحول کرائم فری اور پرامن رہے گا۔ یہ مہم علل صبح 3 بجے سے صبح 6 بجے تک جاری رہی۔
ఒక 12 ఇన్స్పెక్టర్స్, ఒక 27 ఎస్ఐస్ అండ్ 200 ప్లస్ స్టాఫ్ అందరూ కలిసి 600 హౌజెస్ ఇవాళ మేము చెక్ చేయడం జరిగింది. ఈ ఆపరేషన్లో మొత్తం మనకు అన్ఆథరైజ్డ్గా ఉన్నటువంటి 50 బైక్స్, 48 ఆటోస్, వెహికల్స్ సీజ్ చేశాము. తర్వాత ఒక 3 ఫుల్ గనీ బ్యాగ్స్ ఆఫ్ గుట్కా సీజ్ చేశాము. తర్వాత ఒక 12 సస్పెక్ట్స్ అంటే సర్చ్ చేసినప్పుడు వాళ్ళ దగ్గర మనకు సస్పీషియస్గా ఉండి మన టెక్నాలజీ యూస్ చేసి దానివల్ల టెక్ డేటా ఇవన్నీ కూడా యూస్ చేసి ఒక 12 మందిని మనము ఐడెంటిఫై చేయగలిగాము. వాళ్ళు వెరిఫై చేసి ఫర్దర్ యాక్షన్ తీసుకుంటాము. అండ్ ఒక 6 రౌడీ షీటర్స్ సస్పీషియస్గా తిరుగుతుంటే తీసుకొచ్చి కౌన్సిలింగ్ కూడా చేయడం జరిగింది వీళ్ళకి. సో ఇది ఫర్దర్ ఇలాంటి ఆపరేషన్స్ కూడా ఫర్దర్గా చేస్తాము. దీనికి పబ్లిక్ సపోర్ట్ చాలా బాగుంది, మీరే చూశారు. అందరు కూడా వచ్చి రిక్వెస్టింగ్, ఇంకా ఈ విధంగా చేస్తే బాగుంటుంది, వీ ఫీల్ వెరీ సేఫ్, మా ఇంటి చుట్టూ మా సేఫ్ వాతావరణంలో మేము. शहर में इन दिनों चड्डी गैंग ने फिर से हलचल पैदा कर दी है. गोलकुंडा पुलिस स्टेशन के हदूद में वाक़ शेखपेट इलाके के मुखफिल घरों को ये गैंग निशाना बना रही है, जबकि इस गैंग की सरगर्मियां 15 अप्रैल को अलकरीम कॉलोनी शेखपेट में देखी गई, जिसके फुटेज सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गए हैं. पुलिस गोलकुंडा सिलसिले में सीसीटीवी फुटेज का मुख्तलिफ जावियों से जायजा ले रही है. एक वाकया हुआ कि अलहमरा कॉलोनी में एक दो घरों में चोरी हुई. हाउस नंबर 8-1-299 बाई 105 अलहमरा कॉलोनी में शेखपेट में ये नाइट क्या हुआ, मुजरिमों ने सेकंड फ्लोर और फोर्थ फ्लोर में ताला तोड़ के अंदर दाखिल हो गए. दाखिल होने के बाद सेकंड फ्लोर से 4 ग्राम सोना, छोटे बच्चों का रिंग्स, और फोर्थ फ्लोर में 9 ग्राम्स बच्चों का रिंग से पूरा मिला के 13 ग्राम चोरी हुआ. हम इन्वेस्ट केस रजिस्टर करें 15 तारीख केस इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं. सीसीटीवी जो आजू बाजू सीसीटीवी क्लिपिंग जो हम ऑब्जर्व करे थे, उसमें जो मुजरिमों ने तीनों ने चड्डियाँ पहन के अंदर दाखिल हुए ऐसा दिख रहा, वो सीसीटीवी में हम नोटिस करें उसके ऊपर हकीकत कर रहे हैं. तो हमारा ये शक है जो साइबराबाद में आजकल वहाँ पे जो चोरियाँ कर रहे हैं वही गैंग से ताल्लुका है, वो लाइन पे हम इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं. ज़रूर वो लोग सभी अच्छा डिवीजन से तीन टीमें हम डिवीजन से हमारा एसीपी साहब का सियादत में तीन टीमों कायम करें और वो लोग पकड़ने की कोशिश करें. मेटपल्ली पुलिस स्टेशन हदूद में वाक़ चिंगी चरला की एक केमिकल फैक्ट्री में आती जदगी की वारदात पेश आई, जिसमें दो अफराद झुलस गए. आग पर काबू पाने के लिए फायर इंजन को तलब किया गया, जिसने आग पर काबू पाने की कोशिश की, ताहम आग पर मुकम्मल तौर पर काबू नहीं पाया जा सका. जख्मी अफराद को मुकामी दवाखाना मुंतकिल किया गया है. आए दिन शहर के मुख्तलिफ मुकामात पर वाटर पाइप लाइन में लीकेज हो जाता है और पानी ज्यादा मकदार में बह रहा है, जिससे आवाम को भी काफी मुश्किलात का सामना रहता है. इसी तरह का एक लीकेज रामचंद्रापुरम पुलिस स्टेशन के हदूद में वाक़ श्वेता गार्डन के करीब देखा गया, जहां मंजीरा वाटर पाइप लाइन में लीकेज हो जाने के नतीजे में काफी मकदार में पानी सड़क पर बह रहा है, जिससे आवामी मुश्किलात में इजाफा हो चुका है. अरबाए मजाज को इस जानिब फौरी तवज्जो देने की दरख्वास्त की गई है.
وزیراعلی ریاست کیرلا پی وجین نے جمعرات کو پنجاگوٹا پولیس اسٹیشن کا دورہ کیا۔ اس پولیس اسٹیشن کو حال ہی میں حکومت کی جانب سے سیکنڈ بیسٹ پولیس اسٹیشن کا ایوارڈ حاصل ہوا تھا۔ وزیراعلی کیرلا نے فرینڈلی پولیسنگ کے تعلق سے معلومات حاصل کی۔ اس موقع پر وزیر داخلہ تلنگانہ نائنی نرسمہا ریڈی، ڈی جی پی تلنگانہ ایم مہندر ریڈی بھی موجود تھے۔ وزیراعلی کیرلا کی آمد پر پولیس نے ماحول بندوبست کیا تھا۔ صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی نے مکہ مسجد بم دھماکہ کیس کے فیصلے کو متاثرین کے ساتھ ناانصافی قرار دیا۔ سعید آباد اجالے شاہ عیدگاہ میں منعقدہ کل جماعتی جلسے عام سے خطاب کرتے ہوئے مجلس کے صدر نے مکہ مسجد دھماکہ کیس کی دوبارہ سماعت کا مطالبہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ مودی حکومت متاثرین کے ساتھ نہیں ہے بلکہ وہ مجرمین کی تائید کر رہی ہے، اور اسی لیے مالیگاؤں اور سمجھوتا ایکسپریس کے مقدمات کو بھی کمزور کیا گیا ہے۔ صدر مجلس نے کہا کہ انصاف کے لیے جمہوری اور دستوری لڑائی کو جاری رکھا جائے گا، کیونکہ اگر ان ملزمین کو چھوڑ دیا گیا تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مکہ مسجد میں بم کس نے رکھا تھا، اور وہ کون تھے جنہوں نے مکہ مسجد کے تقدس کو پامال کیا اور معصوم مسلیوں کی جانیں لے لی۔ بیرسٹر اویسی نے یاد دلایا کہ جب کیس کے ملزمین کو ضمانت دی گئی تھی تو ان کی ضمانت کے خلاف بھی کوئی اپیل دائر نہیں کی گئی تھی۔ صدر مجلس نے یہ بھی کہا کہ مکہ مسجد بم دھماکے کے مہلوکین کے ورثا اگر قانونی لڑائی کے لیے تیار ہیں تو مجلس اور دیگر مسلم تنظیمیں ان کی ممکنہ مدد کریں گی، اور وہ چاہتے ہیں کہ مہلوکین کے رشتہ دار درخواست گزار بنے تاکہ مقدمے پر مثبت اثر ہو سکے۔ کورٹ کا جو فیصلہ آیا، اگر کورٹ نے فیصلہ یہ دیا کہ یہ لوگ ملوث نہیں ہیں، ان کے خلاف ایویڈنس نہیں ہے، اور ہم اس بات کو کہتے ہیں کہ ناانصافی ہوئی ہے۔ ناانصافی اس لیے کہ پھر کس نے بم بلاسٹ کیا، کس نے مکہ مسجد کے اندر لے جا کر آر ڈی ایکس اور ٹی این ٹی کے مکسچر میں پائپ بم رکھے اور سیل فون سے اس کو بم بلاسٹ کیا گیا، کون تھے یہ لوگ جنہوں نے ہماری مسجد کے تقدس کو نہ صرف پامال کیا بلکہ ہمارے نوجوانوں کو، ہمارے معصوم بچوں کی جان بھی لے لی، کون ہے یہ قاتل، کون ہے یہ دہشت گرد، کون ہے یہ ٹیررسٹ جنہوں نے 2007 مئی میں مکہ مسجد میں بم بلاسٹ کیا۔ این آئی اے کو انویسٹیگیشن دے دیا گیا، اور 13 مارچ 2014 کو، بلکہ 12 مارچ 2014 کو اس کیس کے دو ایکیوز کو بیل دی گئی۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ جب ان کو بیل ملی، آپ اور ہم تمام انتخابی مہم میں مصروف تھے، اس کے باوجود بھی میں نے اس وقت کے وزیر داخلہ جناب شنڈے صاحب کو فون کر کے کہا کہ ابھی بھی آپ اس ملک کے ہوم منسٹر ہیں، آپ این آئی اے سے کہیے کہ فوراً A1 اور A2 کو جو بیل ملی اس کے خلاف سپریم کورٹ میں کیس داخل کرے تاکہ ان کی بیل کو منسوخ کیا جا سکے۔ ہماری بات کو نہیں سنا گیا۔ بی جے پی کی حکومت بنی اور جون 2014 کے بعد سے یہ مقدمہ شروع ہوا، اور عجیب اتفاق یہ دیکھیے کہ جیسا مقدمہ شروع ہوا این آئی اے نے وکیل کو تبدیل کر دیا، اور وکیل کس کو بنایا گیا، ایک ایسے شخص کو بنایا گیا جس نے زندگی میں اپنے ایک بھی قتل کا مقدمے کا کیس نہیں لڑا۔ وہ خود کہہ رہا ہے، اخبارات میں خبر چھپی کہ وہ کہہ رہا ہے کہ ہاں میں تو انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ کے کیسز لڑتا تھا، اٹمپٹ ٹو مرڈر کا ایک کیس لڑا، مگر مرڈر کا ایک مقدمہ بھی، قتل کا ایک مقدمہ بھی میں بحیثیت وکیل نہیں لڑا۔
اور بڑے بڑے ایکسپرٹس کہتے ہیں کہ اس طرح کے دہشت گردی کے مقدمے میں جو حکومت کی طرف سے این آئی اے کی طرف سے جو وکیل ہونا چاہیے تھا اس کے پاس کم سے کم 10 سال کا تجربہ ہونا چاہیے، مگر ہندوستان کے وزیر اعظم اور ان کی پارٹی اس بات کو جانتی تھی کہ ہم ایسے شخص کو این آئی اے کا وکیل مقرر کرنے جا رہے ہیں جس کے پاس 10 سال کا ایسے نازک مقدموں کا تجربہ نہیں ہے، اور اس کے باوجود بھی اس کو پروسیکیوٹر بنایا گیا، اور جب مقدمہ شروع ہوا ابھی حامد محمد خان صاحب نے صحیح کہا کہ 60 سے زائد گواہ وٹنسز اس میں ہوسٹائل ہو گئے، جو انویسٹیگیٹنگ آفیسر تھا کراس ایگزامینیشن میں وہ کچھ اور بات کہہ دیتا ہے، مکہ مسجد میں ایک بم دستیاب ہوا جو پھٹا نہیں تھا، بلاسٹ نہیں ہوا تھا، اس میں ایک لال رنگ کا شرٹ تھا، اور جب مقدمہ چل رہا تھا تو وہ لال رنگ کا شرٹ غائب ہو گیا۔ اب آپ پوچھیں گے کہ اس شرٹ کی اہمیت کیا ہے؟ آپ کو یاد ہوگا کہ 2014 میں جب موجودہ وزیر اعظم اپنے ایک انتخابی مہم بہار میں چلا رہے تھے تو گایا میں ایک بم بلاسٹ ہوا تھا، وہاں پر بھی ایک بم بلاسٹ، بم پھٹا نہیں تھا، اس میں ایک کرتا نکلا تھا، تو کرتے کا ڈی این اے سیمپل لے کر یہ بات ثابت کی گئی کہ یہ شرٹ اس خاتی کا ہے جس کا ہم نے گرفتار کیا گیا تھا، وہ ڈی این اے سیمپل اس سے میچ ہوا اور اس کو سزا ہوئی۔ یہاں پر لال شرٹ نکلا، لال شرٹ نہیں دیا گیا، اس لیے نہیں دیا گیا کیونکہ گیروے رنگ پہننے والے کرتوں کو بچانا ہے، لال رنگ کا شرٹ غائب ہو گیا۔ اسیم آنند جو جیل میں تھا، کلیم یہاں پر آج اس جلسے میں ہے، اسیم آنند کلیم نے جو ان کا خیال کیا، سوامی اسیم آنند کا بیمار رہتے تھے جیل میں، تو کلیم کے اس نیک برتاؤ کو دیکھ کر، اخلاص کو دیکھ کر سوامی اسیم آنند نے کہا کہ ہاں میں نے کیا۔ ایک میگزین میں انٹرویو چھپا ان کا، کاروان میگزین کا انٹرویو میں اسیم آنند نے کہا کہ ہاں میں نے کیا، مجھے اس بات کا پچھتاوا ہے، مگر اس کے بعد اپنے بیان سے مکر گئے کہ نہیں میں پولیس کے دباؤ میں اقبال جرم کیا تھا۔ آپ اندازہ لگائیے کہ 2 لوگوں کو 12 مارچ کو بیل ہوئی، نہ کانگریس کی حکومت اس بیل کو منسوخ کرانے کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل کرتی ہے، بی جے پی کی حکومت بن گئی تو یہ بھی نہیں اپیل کیے، اور این آئی اے ایکٹ کے تحت، بلکہ یو اے پی ایکٹ کے تحت 90 دن میں بیل اگر ملتی ہے کسی کو تو اس کو اپیل کرنا ضروری ہے، ورنہ بیل پرمننٹ ہو جاتی ہے۔ اب آپ بتائیے اس طرح سے مقدمہ چلایا گیا، مقصد یہ کی تھا کہ تمام کے تمام کو کورٹ سے بری کروایا جائے، اور مخالفین یہ پکار کر کہتے ہیں کہ کورٹ کے فیصلے پر تم کو اعتراض کیوں ہے؟ مجھے کورٹ کے فیصلے پر اعتراض نہیں ہے، مجھے تمہارے رویے پر، تمہاری حرکتوں پر، تمہاری بےمانی پر مجھے اعتراض ہے، کہ تم اگر ایمانداری سے مقدمہ لڑتے، ایویڈنس موجود تھا، تم ان تمام کے تمام کو سزا دلوا سکتے تھے، مگر تمہارا پروسیکیوٹر جس نے زندگی میں قتل کا مقدمہ نہیں لڑا، جس کے پاس 10 سال کا تجربہ نہیں ہے، بیل ہوتی ہے تو تم اس کے خلاف اپیل نہیں کرتے، گواہ ہوسٹائل ہوتے ہیں تو تم ان کو کنٹرول نہیں کرتے، انویسٹیگیٹنگ آفیسر کراس ایگزامینیشن میں کوئی اور بات کہتا ہے تو تم کنٹرول نہیں کرتے، چار شیٹ ایک اور ڈالی جاتی ہے اور اس میں کس کو گواہ بنایا جاتا ہے؟ کرنل پروہت کو۔ وہ کورٹ میں آ کر کہتے ہیں کہ نہیں، کچھ بھی نہیں ہے، ایک طریقے سے، بڑے ہی منصوبہ بند طریقے سے این آئی اے نے اپنے سیاسی آخاؤں کے حکم پر یہ کام کیا،
کورٹ کے سامنے تو اگر آپ اس طرح کریں گے تو کورٹ اپنا فیصلہ دے گا، مگر ہمارا سوال یہ ہے کہ سیما نند کو اجمیر درگاہ کے کیس میں بیل ہوئی، حکومت نے اپیل نہیں کیا، اس میں دو لوگوں کو سزا ہوئی، ایک کا نام بھاویش پاٹل، دوسرے کا نام دیویندر گپتا اور سنیل جوشی، سنیل جوشی کو مار دیے، کوئی قتل کر دیے، ایک سال ہو گیا اجمیر کی درگاہ کا کیس کا فیصلہ آ کر، بی جے پی اور این آئی اے نے کہا تھا اس فیصلے کے خلاف اپیل کریں گے، ایک سال سے زیادہ عرصہ ہو چکا، بلکہ 14 مہینے ہو چکے ہیں، اپیل ہی نہیں کرتے، اور بی جے پی اور آر ایس ایس سنگھ پریوار کہتے ہیں کہ آتنکواد کا ہم خاتمہ کر دیں گے، دہشت گردی کا خاتمہ کر دیں گے، ٹیررزم سے کوئی کامپرومائز نہیں، یہ کون سا کامپرومائز ہے پھر تمہارا ہمیں بتاؤ؟ مکہ مسجد کا بم بلاسٹ کا فیصلہ آتا ہے تو حکومت کا تو کام یہ ہونا چاہیے کہ وہ مظلومین کے ساتھ کھڑے رہے، مرنے والوں کے ساتھ کھڑے ہو، زخمیوں کے ساتھ کھڑے ہو، حیدرآباد کے مظلوم عوام کے ساتھ کھڑے ہو، اور حکومت کا فرض یہ تھا کہ کہتے ہم سے غلطی ہوئی، ہم اس کے خلاف اپیل کریں گے، مگر نہیں، بی جے پی کے لوگ کہتے ہیں کہ دیکھو یہ فیصلہ کیا صحیح آیا، یہ پہلی حکومت ہے جو وکٹمز کے ساتھ نہیں، مہلوکین کے ساتھ نہیں، زخمیوں کے ساتھ نہیں، دہشت گردی کہ اس واقعے میں مرنے والوں کے ساتھ نہیں بلکہ ایکیوز کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے۔ وقفے کے بعد دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے۔ کانگریس رکن اسمبلی کومٹ ریڈی نے ان کی اور سمپت کمار کی اسمبلی رکنیت کی بحالی سے متعلق ہائی کورٹ کی جانب سے دیے جانے والے ججمنٹ کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعلیٰ اس فیصلے کے بعد ریاست کی عوام سے معافی مانگے۔ انہوں نے کہا کہ ٹی آر ایس قائدین غیر ضروری ریمارکس کرتے ہوئے اس مسئلے پر سپریم کورٹ جانے کی بات کر رہے ہیں۔ کانگریس رکن اسمبلی کومٹ ریڈی وینکٹ ریڈی نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ ان کی اور سمپت کمار کی اسمبلی رکنیت کی بحالی کا ہائی کورٹ نے جو فیصلہ دیا ہے اس فیصلے کا وہ خیر مقدم کرتے ہیں۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ وزیراعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ اس فیصلے کے بعد ریاست کی عوام سے معافی مانگنے کے بجائے ٹی آر ایس قائدین پر غیر ضروری ریمارکس کر رہے ہیں اور ہائی کورٹ کے اس فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ جانے کی بات کر رہے ہیں۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ 2019 کی عام انتخابات میں کانگریس بھاری اکثریت سے کامیابی حاصل کرتے ہوئے ریاست میں برسر اقتدار آئے گی اور عوام کے لیے کئی ایک بہتر اقدامات کیے جائیں گے۔ وزیراعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے سابق مشیر خاص برائے آبپاشی ودیا ساگر کی برسی کے موقع پر منعقدہ ایک تقریب میں شرکت کرتے ہوئے ان کی فوٹو پر پھول مالائیں پیش کی اور ان کی خدمات کو بھی خراج پیش کیا۔ وزیراعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے رامنتاپور کی ایک ہوٹل میں سابق مشیر خاص برائے آبپاشی ودیا ساگر راؤ کی برسی کے موقع پر منعقدہ ایک تقریب میں شرکت کی اور ان کی فوٹو پر پھول مالا پیش کرتے ہوئے ان کی خدمات کو زبردست خراج پیش کیا۔ اس موقع پر ریاستی وزراء ہریش راؤ، جگدیش ریڈی، ٹی آر ایس رکن پارلیمنٹ بی سمن اور اراکین اسمبلی کے علاوہ اراکین قانون ساز کونسل بھی موجود تھے۔ واضح رہے کہ وزیراعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے حال ہی میں ڈنڈی پروجیکٹ کو ودیا ساگر راؤ کے نام سے موسوم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ کشمیر کی کمسن لڑکی 8 سالہ آصفہ کے قاتلوں کو پھانسی کی سزا دینے کا مطالبہ کرتے ہوئے جمعرات کو خلوت گراؤنڈ سے عوامی ریالی نکالی گئی، جس میں سینکڑوں کی تعداد میں مرد و خواتین کے علاوہ طلبہ و طالبات نے حصہ لیا۔ احتجاجی اپنے ہاتھوں میں پلے کارڈز تھامے ہوئے تھے، جس پر آصفہ کو بربریت کا شکار بنانے والوں کو پھانسی کی سزا دینے کا مطالبہ کیا گیا۔ احتجاجیوں نے خاتیوں کی تائید کرنے والوں کو بھی سزا دینے کا مطالبہ کیا۔ اس عوامی ریالی کے کنوینر حافظ مظفر حسین تھے۔ ہندوستان میں ہمارے بھائیوں کے ساتھ
بدتمیزی بد اخلاقی اس کے خلاف اگر یہاں سے مارچ کرتے ہوئے چار مینار جائیں گے اور کشمیر میں آتی طالبانوں کے ہماری بہن کے ساتھ جو بدتمیزی کی اور بدتمیزی کی گئی جو ہماری ایک بہن کے ساتھ جو بدتمیزی کی اکیس اپریل بروز ہفتہ خلوت گراؤنڈ پر غوث الورٰی کانفرنس کا اہتمام کیا جا رہا ہے جس کے لیے تمام تر تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں جبکہ سلسلے میں مقامی ذمہ داران شجاع افتخاری حقانی پاشا جنید پاشا اور سیف پاشا نے انتظامات کا جائزہ لیا مذکورہ کانفرنس میں پیر ہاشم الجیلانی مہمان خصوصی ہوں گے جبکہ مقامی علماء اکرام بھی اس کانفرنس سے خطاب کریں گے ہفتہ بعد نماز عشاء میلاد میدان خلوت پر خراط کلام پاک اور نعت شریف کے ساتھ کانفرنس کا آغاز ہوگا بعد ازاں علماء اکرام اور مہمان خصوصی کے خطابات ہوں گے بعد ازاں کانفرنس کے ذمہ داروں نے میڈیا کو تفصیلات بتائیں حضرت مولانا مفتی خلیل احمد صاحب قبلہ مد ذلہ العالی شیخ الجامعہ جامع نظامیہ حضرت مولانا سید محمود بادشاہ قادری زرین کلہ جانشین حضرت سلطان الوائزین رحمۃ اللہ علیہ حضرت مولانا سید حسن ابراہیم حسینی قادری سجاد پاشا مد ذلہ العالی جانشین حضرت شیخ الاسلام رحمۃ اللہ علیہ حضرت آغا شاہ محمد قاسم صاحب قبلہ ابو الولائی مد ذلہ العالی سجاد نشین بارگاہ حضرت شاہ محمد حسن صاحب قبلہ رحمۃ اللہ علیہ حضرت مولانا سید شاہ ظہیر الدین علی صوفی قادری مد ذلہ العالی سجاد نشین بارگاہ حضرت صوفی اعظم رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت مولانا سید ابراہیم قادری فاروق پاشا زرین کلہ مد ذلہ العالی سجاد نشین بارگاہ حضرت گوشہ نشین زرین کلہ رحمۃ اللہ علیہ مہمانان خصوصی کی حیثیت سے شرکت فرمائیں گے افتتاحی کلمات محترم المقام علی جناب الحاج سید احمد پاشا قادری صاحب معتمد عمومی کل ہند مجلس اتحاد المسلمین و رکن اسمبلی چار مینار ادا فرمائیں گے اس کانفرنس سے حضرت پیر ہاشم الدین الگیلانی خصوصی اور تفصیلی خطاب فرمائیں گے اور آپ کے خطاب کا ترجمہ حافظ خان قادری ارشد حبیبی کریں گے جلسے کے کانفرنس کے اختتام پر صدر چشتی فاؤنڈیشن مولانا شجاع الدین افتخاری حقانی پاشا صاحب شکریہ ادا کریں گے اور تمام انتظامات حافظ اسماعیل رضا چشتی قادری صاحب دیکھ رہے ہیں ان کے علاوہ کانفرنس کے کنوینئر مولانا سید سیف اللہ حسینی قادری باخری سیف پاشا صاحب کی نگرانی میں تمام انتظامات تیزی سے جاری ہے میلاد میدان کے اطراف و اکناف پر خصوصی طور پر اس کانفرنس کے انتظامات کیے جا رہے ہیں پولیس لا اینڈ آرڈر اور ٹریفک کی طرف سے بھی تمام بندوبست کیا جائیں گا انشاءاللہ تعالی میدان میں اور میدان کے اطراف میں حاضرین کی سہولت کے لیے بڑے ایل ای ڈی اسکرینز لگائے جا رہے ہیں اور اس کے علاوہ بھی مختلف ٹی وی چینلز پر یہ کانفرنس لائیو دیا جائے گا جس کو خواتین گھروں میں بیٹھ کر دیکھ سکتے ہیں میں آپ تمام حضرات کے چینلز کے ذریعے تمام عاشقان حضور غوث العظم دستگیر سے گزارش کرتا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ تعداد میں اس کانفرنس میں شرکت فرما کر اس کانفرنس کو کامیاب بنائیں اور تعلیمات حضور پیران پیر غوث العظم دستگیر کو عام کریں ملک کے مختلف مقامات پر کم سن بچیوں کی عصمت ریزی کے واقعات میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے اور اس کے خلاف عوامی برہمی بھی کم ہوتی نظر نہیں آ رہی ہے اسی طرح کے کشمیر کے کھٹوا میں 8 سالہ لڑکی آصفہ کی عصمت ریزی اور قتل کے واقعے نے ملک کی عوام کو دہلا کر رکھ دیا ہے شہر میں کئی مقامات سے عوام نے اس واقعے کے خلاف کینڈل مارچ نکالا اور ریالیاں بھی منعقد کی جبکہ اسی طرح کی ایک ریالی جمعرات کو ویسٹ زون میڈیا کی جانب سے ملے پلی تا مہدی پٹنم منظم کی گئی جس میں آصفہ کے قاتلوں کو سخت سزا دینے کا مطالبہ کیا گیا اس ریالی میں صحافت سے تعلق رکھنے والے شیخ فیاض ایم اے ماجد امجد محمد یوسف اور شیخ ریاض کے علاوہ کثیر تعداد میں عوام نے شرکت کی دیوار جسٹس دیوار جسٹس دیوار جسٹس دیوار جسٹس دیوار جسٹس
بھائی بھائی آخر میں سرخیاں ایک بار پھر مکہ مسجد بم دھماکہ کیس میں متاثرین کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے صدر مجلس اور رکن پارلیمان نے ریاستی گورنر سے کی نمائندگی بے قاعدگیوں سے پاک اراضیات کے رجسٹریشن کا آغاز ماہ جون سے کیا جائے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے اعلیٰ عہدیداروں کے ساتھ منعقد کیا جائز اجلاس مکہ مسجد بم دھماکہ کیس کا فیصلہ سنانے والے جج رویندر ریڈی اپنی خدمات پر رجوع ہائی کورٹ کی جانب سے جج رویندر ریڈی کے استعفے کو قبول نہیں کیا گیا وقف جائیدادوں کی فائلوں کو ڈیجیٹل کرنے کا فیصلہ صدرنشین وقف بورڈ محمد سلیم نے منعقد کیا اجلاس اراکین وقف بورڈ بشمول بیرسٹر اویسی نے کی شرکت رکن اسمبلی احمد بلالہ نے بلدی ڈویژن موسیٰ رام باغ کا کیا پیدل دورہ بلدی برقی و آبرسانی کے مسائل کو جلد سے جلد حل کرنے کی عہدیداروں کو دی ہدایت راجندر نگر پولیس اسٹیشن حدود کے مختلف علاقے جات میں گھر گھر تلاشی مہم 50 ٹو ویلرز 30 آٹوز کے علاوہ 12 مشتبہ افراد اور 6 روڈی شیٹرز کو بھی حراست میں لیا گیا ناظرین اوبی نیوز کی فیڈ بیک کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر آپ کال کر سکتے ہیں یا ای میل کے ذریعے ہمیں پیام بھی بھیج سکتے ہیں اسی کے ساتھ اوبی نیوز یہ اختتام پذیر ہوتی ہیں اوبی نیوز کی ساری ٹیم کو دیجیے اجازت اللہ حافظ